پیروکار آتف اسلم کا ڈیم فنڈ کے لیے عطیہ آتف اسلم کی چیف جسٹس پاکستان جسٹس ثاقب نثار سے ان کی رہائش گاہ پر ملاقات آتف اسلم نے چیف جسٹس کو ڈیم فنڈ کے لیے 25 لاکھ کا عطیہ دیا پنجاب یونیورسٹی کے پروفیسر کی کتاب میں پاکستان کا متنازع نقشہ شائع ڈاکٹر رانا اجاز نے صفحہ 152 پر بلتستان اور کشمیر کو بھارت کا حصہ ظاہر کر دیا صفحہ 156 پر پاکستانی نقشے سے مقبوضہ کشمیر کے علاقے کا حصہ غائب صفحہ 51 کے نقشے پر مقبوضہ کشمیر متنازع علاقہ ظاہر نہیں کیا صفحات 28 14 9 اور 33 پر نقشے میں مقبوضہ کشمیر بھارت کا حصہ ظاہر کر دیا یونیورسٹی انتظامیہ کا نوٹس تحقیقات کا حکم دے دیا ماڈل ٹاؤن میں نون لیگ کے اجلاس کی اندرونی کہانی لاہور نیوز سامنے لے آیا حمزہ شہباز نے ایم پی اے باؤ اختر اور سید توصیف شاہ کو ڈانٹ پلا دی لوگوں کے ساتھ رابطے برقرار رکھیں ماضی کی طرح تعلق ختم نہیں کرنا باؤ اختر کو پی پی 154 میں فعال رہنے کی تنبیہ منع کیا تھا پھر بھی آپ نے الیکشن لڑا حمزہ شہباز توصیف شاہ پر بھی برہم نصیر آباد میں محفل میلاد کے دوران نیاز کی تقسیم پر جھگڑا 6 افراد نے آصف نامی شخص کو بہیمانہ تشدد کا نشانہ بنا ڈالا لاہور نیوز نے واقعی کی سی سی ٹی وی فوٹیج حاصل کر لی متاثرہ شہری نے کارروائی کے لیے تھانے میں درخواست دی بارش تھم گئی لیکن نکاسی آب کا بندوبست نہ ہو سکا گڑی شاہو کے علاقے میں سڑکیں تالاب کا منظر پیش کرنے لگیں واسا حکام کو متعدد بار شکایت کی مگر سنوائی نہ ہوئی اہل علاقہ کا الزام اپنی مدد آپ پانی نکالنے میں مصروف دیگر صوبوں میں تبادلوں کا ڈر پنجاب پولیس کے افسران سفارشیں کروانے لگے گریڈ 18 سے 21 کے 90 افسران کی لسٹیں پنجاب نے وفاق کو بھجوا دی 10 سال سے زائد کا عرصہ پنجاب میں رہنے والوں کو صوبہ بدر کرنے کی تیاریاں پنجاب ریونیو اتھارٹی سیاسی جماعتوں سے سروسز کی تفصیلات حاصل نہ کر سکی پی آر اے نے تمام سیاسی جماعتوں سے الیکشن سروسز کی تفصیلات طلب کی تھیں سیاسی جماعتوں سے اشتہارات کیٹرنگ سروس اور ٹرانسپورٹیشن کی تفصیلات مانگی گئی تھیں اور موسم ہوا سہانا تو شہریوں کو مل گیا تفریح کا بہانہ سموسے پکوڑے کی دکانوں پر رش بڑھ گیا شہری چٹپٹے کھانوں سے لطف اٹھانے لگے